बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं शाहिद सकलैन हूँ। आप मुझे मेरे यूट्यूब चैनल फेसबुक पेज पे देख रहे हैं। आज 31 अक्टूबर है और जुमेरात का दिन है। 19 अक्टूबर वाले दिन कराची ज़ैनब आर्केड ली मार्केट में बड़ा अफसोसनाक वाक़या पेश आया था। मैं इसके ऊपर मुसलसल वीडियोस कर रहा हूँ और इसमें हुआ कुछ यूँ था कि 4 ख़वातीन को 7वीं मंजिल के एक अपार्टमेंट में बिलाल नामी शख्स ने, जो इसी घर का बेटा था, उसने बड़ी बेदर्दी से गले काट के छुरी से जो है वो कत्ल कर दिया था। बिलाल गिरफ़्तार हो गया और बिलाल ने ये बताया कि मैं अपनी जो घर की ख़वातीन थी वो सोशल मीडिया पे एक्टिव थी, वीडियोस बनाती थी, ये वो, और मैं जो है इस वजह से लोग मुझे कहते थे और इस वजह से जो है मैंने इनको कत्ल कर दिया। फिर उसके बाद ये चीज़ भी सामने आई कि शायद कोई जायदाद का मामला था। अब उस बिलाल के कहने के ऊपर एक और शख्स गिरफ़्तार किया गया जिसका नाम शहजाद था। मैं पिछली वीडियो में आपको बता चुका हूँ। उस शहजाद ने अपना बयान दिया है और उस बयान में उसने रोंगटे खड़े कर देने वाले इंकशाफात किए हैं। वाकई वही मामला निकला, असल कहानी इसके पीछे कुछ और थी। और इसमें एक खातून, जिसके हवाले से मैं पिछली वीडियो ने अगर आपने देखी है तो उसमें बताया था कि एक खातून से भी इसका कंटिन्यूस राब्ता था। इसके मोबाइल फ़ोन डेटा से क्या मिला, उस खातून से इसका क्या ताल्लुक़ है, उस खातून का इस कत्ल में क्या किरदार है, अब ये चीज़ें ज़रा खुल के सामने आ गई हैं और पता ये चल गया है कि इसके पीछे असल कहानी क्या थी। आज की इस वीडियो में ये सारी चीज़ें आपके साथ शेयर करेंगे। जैसे मैं आपको पहले बता चुका हूँ, बांटवा गली खजूर मार्केट भी इसको कहते हैं, बड़ा अफसोसनाक वाक़या जिसमें कत्ल होने वाली ख़वातीन 60 साला शमशाद बेगम, इनकी 21 साला बेटी मदिया, 12 साला नवासी अलीना और 22 साला बहू आयशा समीर, ये बिलाल की भाभी थी, उसको जो है इसने छुरी के वार करके, फिर पुलिस ने इसको, इसके हाथ के ऊपर निशानात थे तो पुलिस ने उससे शक हुआ और पुलिस ने इसको इन्वेस्टिगेट किया तो इसने फिर बाद में इतराफ़ किया कि जी मैं नहीं किया। अब इसने बताया कि इस काम में मैं अकेला नहीं था, इसका एक दोस्त है जिसका नाम शहजाद है। उस शहजाद को जो है ये इसने बताया कि मेरे साथ इस काम में शहजाद था। अब शहजाद को जब पुलिस ने गिरफ़्तार किया, उसने जो कहानी सुनाई वो मैं आपको बता देता हूँ। शहजाद ये बताता है कि मैं इस बिलाल का कोई 3-4 साल से दोस्त हूँ और हमारी इतनी अच्छी दोस्ती है कि हमारा एक दूसरे के घर आना जाना है, ये ज़रा माइंड में रखिएगा। वो ये कहता है कि बिलाल ने जो है वो अपनी पहली बीवी को तलाक दी थी और ये कहता था कि जी मैं घर वालों से बड़ा तंग हूँ, मेरी बीवी के साथ ये घर वाले लड़ते थे और ये और वो, और फिर उसके बाद जो है इस हद तक हुआ कि एक बार इसने बाकायदा तौर पे अनाउंस कर दिया कि जी मेरा इन घर वालों से कोई ताल्लुक़ ही नहीं है। अब क्योंकि शहजाद के घर इसका आना जाना था तो शहजाद की जो सिस्टर हैं जिसका नाम सोनिया है, ये सोनिया नामी खातून है जिससे इसका फ़ोन के ऊपर रब्ता, वो जो मैं आपको मोबाइल नंबर बता रहा था। तो जनाब हुआ कुछ यूँ कि शहजाद के घर आना जाना हुआ, दोस्त था, फिर इसका सोनिया से जो है वो बातचीत बड़ी, मुलाकात हुई और उसके बाद इसने बिलाल से कहा, शहजाद से कहा कि जी मैं सोनिया से शादी करना चाहता हूँ और इसमें कोई हर्ज नहीं है, कोई बुरी बात नहीं है, एक अच्छा एक पाक रिश्ता करना कोई इसमें कबाहत नहीं है। बहरहाल शहजाद वगैरह को ये पता था कि जी ठीक है, इसने तो अपनी पहली बीवी छोड़ी हुई, तो वो इस चीज़ के ऊपर राज़ी हो गए कि ठीक है हम तुम्हें सोनिया का, बहन का रिश्ता देते हैं। अब सोनिया से भी ये राब्ते में था, मोबाइल फ़ोन से पता चला, और शहजाद के साथ भी। अब इसने इसका ज़िक्र अपने घर वालों से किया, अपनी माँ से, बहनों से, घर वालों से, कि जी मैं उसके साथ शादी करना चाहता हूँ। अब घर वालों ने उन्होंने थोड़ी सी जो है वो दिखाई कि नहीं हम इधर तुम्हारा रिश्ता नहीं कर सकते, जो भी रीज़न्स थी, जो भी चीज़ें थी, वो बात की बात है। अब इसको इस चीज़ का रंज था और ये हर हाल में शादी करना चाहता था। घर वालों से इसकी इतनी लड़ाई हुई, अभी जब ये उम्रे से आया था, तो आपको एक और चीज़ भी बता दूँ, वो ये है कि घर वालों से इसकी इतनी लड़ाई हुई कि ये घर छोड़ के शहजाद वगैरह के घर रह रहा था बड़े अरसे से। और ख़बरें ये भी हैं, पता मुझे ये भी चला है कि अब ये जो उम्रा करके आया था, ये शहजाद वगैरह की फैमिली के साथ उम्रे पे गया था, अकेला नहीं गया था, यही शहजाद इसके साथ और उसकी फैमिली जो है उनके साथ ही उम्रे पे गया था। अब ये उम्रा करके आया, फिर शहजाद ने अपने बयान में ये बताया है पुलिस को कि जो घर वालों को कत्ल करने का मंसूबा था वो आज का नहीं है, ये काफ़ी अरसा पहले से बनाया हुआ था। क्यों, वजह क्या थी इसकी? वजह इसकी ये थी कि शहजाद ये बताता है कि जी मेरी फैमिली ने वाकई ये शर्त रखी थी कि जी अगर आप हमारी बेटी से शादी करना चाहते हैं, आपके घर वाले तो राज़ी हैं नहीं, तो आप ये करें कि हमारी बेटी को आप एक मकान दें, कोई चीज़ इसके नाम करें, कोई मकान वगैरह दें ताकि हम इसकी शादी आपसे कर दें।
وہ کہتے ہیں کہ اس کا پلان اس نے یہی کیا کہ سب گھر والوں کو راستے سے ہٹاؤں، اور 3-4 مہینے سے یہ کوشش کر رہا تھا اور اس کے اوپر اس کو ایگزیکیوٹ کرنا چاہتا تھا، کر نہیں پا رہا تھا، اور اس کا مقصد صرف اپنی خواتین کو راستے سے ہٹانا نہیں بلکہ پورے گھر والوں کو راستے سے ہٹانا تھا اور سب کو مارنا تھا تاکہ جائیداد جو ہے وہ واحد۔ اور پھر اس نے اس کو رنگ دیا، باقاعدہ رنگ اس لیے دیا کہ جی بھائی کو ادھر بھیج دیا، باپ کو ادھر بھیج دیا، پہلے خواتین سے جان چھڑانا چاہتا تھا، پتہ نہیں کیا ہوا، ڈکیٹی ہوئی، کس نے مارا کسی کو سمجھ نہیں آئے گی، میں تو وہ تھا نہیں، گاڑی خراب تھی، باہر تھا، وہ سارے معاملات۔ اور پھر اس کے بعد موقع پا کے جو باقی بچ گئے تھے گھر والے، بھائی بچ گیا تھا، ایک بڑی بہن تو خیر وہ بیاہ شادی اس کی ہوئی اس کی، اور ایک اس کا پیچھے بھائی بچ گیا تھا جس کی بیوی آلریڈی مار چکا تھا، اور ایک بچی بچ گئی بیچاری جو 3 مہینے کی ہے۔ تو اس کے بعد اس نے ان کو ٹھکانے لگانا تھا، اور اس نے اس طرح کر کے یہ واحد پیچھے وارث بچ جاتا، اور پھر اس کے بعد یہ مکان اس کے نام ہوتا، اور پھر اس کے بعد جو ہے اس کی سونیا سے شادی ہونی تھی، اور سونیا سے شادی کر کے پھر اس نے آگے سارے معاملات چلانے تھے۔ اچھا، اب اس کے بعد جی اس کا جو بہنوئی ہے اس نے بھی ایک جو میرے سامنے سے ایک چیز گزری ہے، اس نے تو یہ بتایا، اس کے گھر والے یہ کہہ رہے ہیں، اس کے جو ریلیٹیوز ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ تو سونیا سے کہتا ہے کہ میں شادی کر چکا ہوں۔ آپ نے اس کا جو میں نے انٹرویو سنایا تھا، آپ نے اگر دوبارہ وہ سنے تو اس وقت بھی میں نے آپ کو ایک بات کہی تھی کہ یہ تو کہتا ہے میں نے اس سے شادی کی ہوئی ہے، یہ میری بیوی نہیں مان رہے تھے اس کو۔ تو اس کا جو گھر والے ہیں وہ یہ بتا رہے ہیں کہ یہ کہتا ہے میں نے اس سے شادی کی ہوئی ہے اور وہ میری بیوی ہے اب دوسری، تو لیکن اس کے گھر والے کہتے ہیں کہ یہ ہمیں اس کا کوئی ریکارڈ نہیں دکھا رہا، جیسے ہوتا ہے کہیں نکاح نامہ ہوتا ہے، کوئی رجسٹرڈ ہوتا ہے کہیں نکاح، تو یہ کہتا ہے کہ جی میں نے تو اس میں مدینہ میں نکاح کیا تھا اور وہ میری وائف ہے، جب ہم عمرہ کرنے گئے تو میں نے اس سے نکاح کیا ہوا ہے۔ تو یہ اب موبائل فون اس کا چیک ہوا جی، اس کا موبائل فون پولیس نے جب چیک کیا تو اس میں جو اس کا مسلسل رابطہ تھا وہ ایک شہزاد کے ساتھ تھا۔ پھر شہزاد سے کا پوچھا تو اس نے بتا دیا میرا دوست ہے اور میں نے اس کے ساتھ یہ پلان کیا ہے سارا کچھ، اور دوسرا وہ لڑکی سونیا ہے جو شہزاد کی بہن ہے۔ اب یہ معاملہ تھوڑا کلیئر ہو گیا ہے، سمجھ آپ کو بھی آ گئی ہوگی، مجھے بھی۔ پولیس بھی یہ کہہ رہی ہے کہ جی یہ معاملہ اس طرح تھا۔ اب پولیس 2 چیزیں چیک کر رہی، ایک جس وقت یہ واردات ہوئی ہے، کیونکہ تو وہ کہتے ہیں کہ اچھا جو آس پاس کے پڑوسی ہیں وہ میں آپ کو پہلے بتا چکا ہوں، کہتے ہیں کہ اس کی ماں بڑی جیدار خاتون تھی اور مطلب کوئی آسان کام نہیں تھا خدا نخواستہ کہ اس طرح کوئی آ کے گھر میں مار جائے۔ تو وہ یہ دیکھ رہے ہیں پولیس والے کہ جب اس نے یہ کارروائی کی ہے، جو واردات کی ہے، اس میں یہ اکیلا تھا یا اس کے ساتھ کوئی اور بندہ تھا؟ کہیں یہ شہزاد اس وقت بھی اس کے ساتھ تو نہیں تھا، مطلب یہ اکیلے کی نہیں ہے بلکہ شہزاد بھی اس میں، کیونکہ ابھی تو شہزاد یہ نظر آ رہا ہے کیس میں کہ شہزاد جو ہے وہ اس منصوبہ میں شامل تھا، بٹ ایکچوئل جو ہوا ہے کرائم اس میں وہ شامل نہیں تھا۔ بڑی پولیس یہ چیک کر رہی ہے کہ کہیں ایسا تو نہیں تھا جو جائے وقوع ہے یا جو واردات ہوئی ہے اس میں کہیں شہزاد ساتھ تو نہیں تھا، اس وقت موجود تو نہیں تھا، تو ظاہر ہے پھر دونوں قاتل ہو گئے۔ دوسرا پولیس ساتھ یہ بھی چیک کر رہی ہے کہ جو لڑکی سونیا ہے، ظاہر ہے یہ جو پلاننگ ہوئی 3-4 مہینے پہلے، کہہ رہے ہیں شہزاد بھی کہہ رہا ہے، اب یہ بھی کہنے لگ گیا ہے، اور یہ تو ملبہ ڈال رہا ہے ٹوٹل شہزاد پہ، کسی نے مجھے اکسایا تھا کہ بھائی تمہیں والدین ویسے تو نہیں دے رہے تو پھر فارغ کرو ان کو، مارو، تو اس نے شہزاد پہ ڈالا ہوا ہے۔ تو اب پولیس یہ بھی چیک کر رہی ہے کہ کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ یہ جو لڑکی ہے سونیا، اس کو بھی اس کی منصوبہ بندی کا کہیں علم تو نہیں تھا کہ یہ شہزاد اور یہ مل کے یہ سارا کچھ کرنے جا رہے ہیں؟ تو پولیس اس حوالے سے بھی تفتیش کر رہی ہے، اس کو بھی شامل تفتیش کرنے کا چیک کر رہی ہے۔ آپ کو پتہ ہے یہ جو ملزمان ہیں یہ جسمانی ریمانڈ کے اوپر ہیں، شہزاد اور بلال جو ہیں، اور ان کو اب میرا خیال سے 1-2 دن میں ظاہر ہے دوبارہ عدالت میں پیش کر دیا جائے گا۔ تو عدالت میں جب پیش کریں گے تو پولیس نے اپنی پروگریس رپورٹ بھی پیش کرنی ہے، وہ بھی جب پولیس رپورٹ پیش کرے گی تو انشاءاللہ اس کے اوپر جو بھی چیزیں سامنے آئیں گی، یہ پولیس انویسٹیگیشن میں کچھ چیز نئی سامنے آئی تھی، میں اس کیس کو فالو کر رہا ہوں اور کوشش یہ کر رہا ہوں کہ اس کے حوالے سے جو بھی ڈیولپمنٹس ہوتی ہیں وہ میں آپ کے ساتھ ضرور شیئر کرتا ہوتا ہوں۔ بہرحال اس کی فیملی والے یہ بتاتے ہیں کہ جی یہ فلیٹ جو تھا اس کو اپنے نام کرانے کی ضد بھی جو ہے یہ کرتا رہا تھا، اور اکثر و بیشتر اس کی گھر والوں سے اس کے اوپر تکرار رہتی تھی، اور سب گھر والے اس کے اس عمل سے اور اس چیزوں سے تنگ تھے، اور یہ ساری لڑائی ان کی پہلے بھی ہوتی رہتی تھی۔ یہ سارا کچھ ہوا ہے، میں چیک کر رہا ہوں کہ کہیں ایسی کوئی چیز جو میرے پاس پوائنٹس لکھے ہیں ان میں کوئی ایسی چیز جو میں نے آپ کو بتانی ہو رہ نہ گئی ہو۔ بہرحال جی اس کا جو مقدمہ ہے شمشاد بیگم جو اس کی والدہ تھی، اس کے شوہر فاروق سومرو کی مدعیت میں جو ہے اس کی FIR درج ہوئی ہے، اور اس کے اوپر پولیس جو ہے وہ آگے کارروائی کر رہی ہے۔ دیکھتے ہیں اب انشاءاللہ اس میں جو بھی ڈیولپمنٹس ہوں گی، جو بھی چیزیں ہوں گی، آپ کے ساتھ اسی طرح حقائق پہ مبنی شیئر کرتے رہیں گے۔ آپ نے اپنی دعاؤں میں یاد رکھنا ہے، آپ نے سب کے لیے دعا کرنی ہے جی اللہ ہمارے ملک کے حالات بہتر کرے، اللہ ہمارے ملک کا حامی و ناصر ہو،
اس کے خلاف جو سازشیں کرتا ہے اللہ اس کو برباد کرے، اللہ اس کو نیست و نابود کرے، اللہ ظالموں کو اپنا عبرت کا نشان بنائے اور مظلوموں کو جو ہے وہ انصاف ملے، اور اللہ سب پہ اپنے رحم و کرم کرے۔ سب کے لیے دعا کیا کریں، آپ نے ہمیں بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھنا ہے۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ملاقات ضرور ہوگی، لیکن بشرط زندگی۔ اجازت دیں، انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی۔ پاکستان زندہ باد۔ اللہ حافظ۔